اللہ سے ہمیشہ عافیت مانگو، سلامتی مانگو، خیر مانگو، عزت مانگو، لیکن اس میں یہ بھی مانگو کہ یا اللہ جس طرح تو خوش ہے اس طرح مجھے اس حال سے گزرنے کی توفیق عطا فرما. میں مانگتا تو رہتا ہوں، کہتا بھی رہتا ہوں کہ ہم لوگ ہر وقت اللہ سے کہتے ہیں اللہ یہ دے دے، یہ لے دے، یہ لے دے، یہ کر دے، یہ کرنا ہی ہے. سلونی مانگو مس، تدعونی مانگو مس. لیکن ایک بات یہ بھی اللہ سے مانگو کہ یا اللہ تو مجھ سے کیا چاہتا، تو مجھ پہ کیسے خوش ہو مجھے بتا، میں وہ کرنے میں لگ جاؤں جس میں تو خوش ہو. لوگوں کی آہ واہ کی پرواہ نہ ہو. کوئی برا کہے تو بھی ٹھیک ہے، کوئی اچھا کہے تو بھی ٹھیک ہے، کوئی گالیاں نکالے، کوئی دعا دے، کوئی کفر کے فتوے لگائے، کوئی متقی پرہیزگار بتائے. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی. اس اللہ سے میری یہ طلب بن جائے گی، اللہ تو کیا چاہتا ہے، تو بتا تو کیا چاہتا ہے. میں تو تجھ سے مانگتا ہی رہوں گا، آخری سانس تک بھی مانگنا ہے، اور قبر میں بھی مانگنا ہے، اور حشر میں بھی مانگنا ہے، اور میزان پر بھی، اور صراط پر بھی، اور جنت میں ہم نے تو مانگنا ہی مانگنا ہے، مانگنا ہی مانگنا ہے. لیکن ایک دعا ایسی ہے جو موت پہ ختم ہو جائے گی، موت سے پہلے پہلے کی دعا. انسان کی حاجات موت سے ختم تھوڑا ہی ہوتی، موت سے ایک نئی زندگی شروع ہو جاتی، وہاں کی حاجات شروع ہو جاتی. تو وہاں بھی مانگیں گے یہاں، یہ دعا تم پھر نہیں مانگ سکو گے کہ اللہ تو کیا چاہتا، تو کیا چاہتا مجھے بتا دے، تو مجھ سے کیا چاہتا، میں وہ پورے پورا کرنے میں لگ جاؤں. لیتک تحلو. اللہ ابو فراس کی بخشش فرمائے، اس نے تو سیف الدولہ کے بارے میں کہا تھا میں اللہ پہ فٹ کرتا ہوں. لیتک تحلو والایام مریرت ولیتک ترضى والانام غضاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب ولیت شرابی من ودادک صافیہ وشربي من ماء المعين السراب فإذا صاح منك البد فالكل هين وكل الذي فوق التراب التراب. بس بچو اور میری اولاد، ہو کبھی اولاد کے سامنے آدمی بہ پڑتا ہے، بس ایسے میں کبھی کبھی بہ جاتا ہوں. آپ سے دعا کا طلبگار ہوں.